یوٹیوب چینل علمی اثاثہ پر آپ دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ حکومت کا ملازمین کو موٹر سائیکل کے لیے قرضہ دینے کا فیصلہ۔ موٹر سائیکل کون سے ہوں گے، قرضہ کتنا دیا جائے گا، اور قرضے کی جو سکیم ہے اس کا نام کیا ہے، اور تنخواہوں میں سے کٹوتی کتنی کی جائے گی، جانیے گا یہ سب مکمل طور پر آج کی اس ویڈیو میں۔ جڑے رہیے ہمارے یوٹیوب چینل علمی اثاثہ کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ السلام علیکم، امید کرتے ہیں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے اور بھرپور زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تو چلتے ہیں خبر کی تفصیل کی جانب۔ خبر کی تفصیل کے مطابق محکمہ پولیس میں پہلی بار نوجوانوں کو موٹر سائیکل کے لیے قرضہ دینے کا فیصلہ۔ 125 اور 70 سی سی موٹر سائیکل کے لیے ویلفیئر فنڈ سے اہلکاروں کو سہولت ملے گی، کٹوتی ماہانہ تنخواہ سے کی جائے گی۔ ابتدائی طور پر صوبائی حکومت کے دارالحکومت پشاور سے اس کا آغاز کیا جائے گا۔ خواہش مند اہلکاروں کو ہیڈ کوارٹر سے رابطہ کرنے کی ہدایت، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر سربراہ مقرر۔ مزید تفصیلات کے مطابق محکمہ پولیس خیبر پختونخوا میں پہلی بار نوجوانوں کے لیے قرضہ سکیم ویلفیئر فنڈز شروع کرنے اور موٹر اقساط پر موٹر سائیکلیں دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ قرضہ سکیم کے تحت 125 سی سی اور 70 سی سی موٹر سائیکل کے لیے ویلفیئر فنڈ سے اہلکاروں کو سہولت ملے گی، جبکہ قرضے کی کٹوتی جوانوں کی ماہانہ تنخواہ سے ہوگی۔ پہلے مرحلے میں پشاور پولیس کو ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ جو پولیس جوان موٹر سائیکل کے لیے قرضہ لینا چاہتے ہیں وہ پشاور پولیس کے ہیڈ کوارٹر سے رابطہ کرے، جس کے لیے ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر اور دیگر سٹاف کو ایس او پیز بتا دی گئی ہیں۔ قرضہ سکیم کے لیے خیبر پختونخوا پولیس نے باقاعدہ مراسلہ بھی جاری کیا ہے، جس میں موٹر سائیکلوں کی خریداری، ان کی تقسیم اور رقم کی ادائیگی کا مکمل طریقہ واضح کیا گیا ہے۔ یہ تھی آج کی بڑی خبر کہ حکومت سرکاری ملازمین بالخصوص محکمہ پولیس کو پہلی بار موٹر سائیکل قرضے پر اور قرض کے اقساط پر دینے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں سے 125 سی سی اور 70 سی سی موٹر سائیکلیں شامل ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ سکیم حکومت کی کس حد تک کامیاب ہوتی ہے۔ بہرحال صوبائی حکومت خیبر پختونخوا نے نوجوانوں کو موٹر سائیکل کے لیے قرضہ آسان اقساط پر دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کے آگے بھی شیئر کر دیجئے گا، تاکہ دوستوں کو اس کا فائدہ ہو اور ان تک یہ خبر پہنچے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نئی خبروں کے ساتھ، نئی اپ ڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔